سامنا قہر کا ہے دفتر اعمال ہے پیش ڈر رہا ہے کہ خدا حکم سناتا کیا ہے آپ اسے کرتا ہے فریاد کہ یا شاہ رسول بندہ بے کس ہے شاہ رحم میں وقفہ کیا ہے اب کوئی دم میں گرفتار بلا ہوتا ہوں آپ آ جائیں تو کیا خوف ہے کھٹکا کیا ہے سن کے یہ عرض میری بحر کرم جوش میں آئے یوں ملائک کو ارشاد ٹھہرنا کیا ہے کس کو تم مورد آفات کیا چاہتے ہو ہم بھی تو آ کے ذرا دیکھیں تماشا کیا ہے ان کی آواز پہ کر اٹھوں میں بے ساختہ شور اور تڑپ کر یہ کہوں اب مجھے پرواہ کیا ہے لو وہ آیا میرا حامی میرا غم خال امم لو وہ آیا میرا حامی میرا غم خال امم لو وہ آیا میرا حامی میرا غم خال امم آ گئی جاتن بے جان یہ آنا کیا ہے پھر مجھے دامن اقدس میں چھپا لے سرور اور فرمائے ہٹو اس پہ تقاضا کیا ہے بندہ آزاد شدہ ہے یہ ہمارے در کا کیسا لیتے ہو حساب اس پہ تمہارا کیا ہے چھوڑ کر مجھ کو فرشتے کہیں محکوم ہیں ہم چھوڑ کر مجھ کو فرشتے کہیں محکوم ہیں ہم حکم والا کی نہ تعمیل ہو زہرا کیا ہے یہ سوال دیکھ کے محشر میں اٹھے شور کے واہ چشم پر دور ہو کیا شان ہے رتبہ کیا ہے صدقہ اس رحم کے اس سایہ دامن پہ نثار اپنے بندے کو مصیبت میں بچایا کیا ہے صدقہ اس رحم کے اس سایہ دامن پہ نثار اپنے بندے کو مصیبت سے بچایا کیا ہے حشر میں ان کو دیکھے جس دم امتی یہ کہیں گے خوشی سے آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کی ہے شان سب سے نرالی آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کی ہے شان سب سے نرالی کاش پرنم دیارے نبی میں جیت جی ہو بلاوا کسی دن ہاں جیت جی ہو بلاوا کسی دن کاش پرنم دیارے نبی میں جیت جی ہو بلاوا کسی دن ہاں جیت جی ہو بلاوا کسی دن حال غم مصطفیٰ کو سناؤں حال غم مصطفیٰ کو سناؤں کام کر ان کے بوزے کی جاری حال غم مصطفیٰ کو سناؤں کام کر ان کے بوزے کی جاری بھر دو جھولی میری سرکار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو در پہ آیا ہوں بن کر سوالی بھر دو جھولی میرے آقا بھر دو جھولی صلی اللہ بھر دو جھولی میری سرکار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں